السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ کے سامنے انگلش 101 کی اسائنمنٹ سلوشن لے کے آیا ہوں, اور یہ اسائنمنٹ آئی ہوئی تھی انگلش 101 کی, تو آج میں آپ کے سامنے یہ اسائنمنٹ سلوشن پیش کرنے والا ہوں. سب سے پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں اسائنمنٹ آئی کیا ہوئی تھی. ٹھیک, اسائنمنٹ آئی کیا ہوئی تھی پہلے یہ دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اسائنمنٹ یہ تھی, یہ جو کویشچن ہے نا آپ کا, یہ جو آیا ہوا تھا, دو کویشچن آئے ہوئے تھے آپ کے, اور ان میں سے ایک کرنا تھا, بس ایک کرنا تھا. اور میں نے اس کو چنا ہے, لائف از ناٹ اباؤٹ آف دی فائنڈنگ یور سیلف, لائف از اباؤٹ کریٹنگ یور سیلف. ٹھیک ہے, تو اس کے اوپر ہم نے 150 سے 200 الفاظ لکھنے تھے جو ہم نے اپنی ورڈنگ کے ساتھ لکھنے تھے. اب یہ جو ورڈنگ استعمال کی ہے میں نے, بڑی اچھی کو اپریشیٹیبل ہے, ایگزامینر آپ کو بڑے اچھے مارکس دے گا. اور آپ تھوڑی چینج کر لیجیے گا ساتھ ساتھ, جو پہلے پہلے دیکھیں گے وہ تو لکھ لیجیے گا, کر لیجیے گا, لیکن جو بعد میں دیکھیں گے وہ تھوڑی چینجنگ بیچ میں کر لیجیے گا ورب کی, تاکہ آپ کے مارکس زیرو نہ آئیں. ٹھیک ہے, تو سیم نہ کر دیجیے گا, سارے سیم کر دیں گے تو آپ کا زیرو مارکس آئے گا. تھوڑی تھوڑی چینجنگ کر دیجیے گا, تو مے بھی آپ کے ساتھ گوگل میں جا کے لکھے گا, ادھر چینجنگ ورب کی کر دیجیے گا, ان شاء اللہ آپ کا صحیح ہو جائے گا, آپ کے پورے مارکس ملیں گے آپ کو جی ڈی وی کے. اب یہ کوشچنز ہے آپ کا, اب اس کویشچن میں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کو لکھنا کیسے ہے. اب لکھنا کیسے ہے پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں, پیچھے چلے جاتے ہیں. سب سے پہلے جو انگلش 101 کی اسائنمنٹ کا سولوشن ہے, سب سے پہلے اپنے آؤٹ لائنس لکھنی ہے. آؤٹ لائنس کے آپ کے ایک مارکس ہوتا ہے پورا, تو ایگزامینر امپریسو اچھا ہوتا ہے. پہلے انٹروڈکشن ہوتا ہے, پھر کریٹنگ آف دی اپروچ ان لائف ہوتا ہے, لائف ایکسپیرینس بلڈنگ آف یور اون ون سیلف یہ ہوتا ہے, تو بلیو ادھر بھی لکھ دینا ہے, گروئنگ اینڈ امپورٹنس آف دا سیلف بلیو بی ایل آئی وی ایف ای بلیو ادھر یہ لکھ لینا ہے. ٹھیک ہے, اینڈ میں اس میں تھوڑے غلط ہو گئے, صحیح ہے. اور سیلف کانفیڈینس, سیلف بینگ سیلف موٹیویٹ اینڈ ٹو کریٹو ون سیلف کلکولین, اینڈ پہ کلکولین دینا ہے. تو یہ ایک آؤٹ لائنز ہیں ساری, تو یہ لکھنی ضرور ہے کیونکہ ایگزامینر امپریس ہوتا ہے اس سے, اور ایگزامینر آپ کو اچھے مارکس دیتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کے اوپر ہی ہم سارا کچھ لکھیں گے, ساری اسائنمنٹ. انٹروڈکشن لکھنا ہے, انٹروڈکشن کس کو کریٹیو اپروچ ان لائف, لائف میں کریٹیو اپروچ کیا ہے, کیا ہے, اور لائف ایکسپیرینس ان بلڈ یور ون سیلف, اور لائف ایکسپیرینس کیا ہونا چاہیے, بلڈ اپنے ون, ایک دفعہ اپنے آپ کو ضرور سیلف کانفیڈینس میں لے کے, گروئنگ اینڈ امپورٹنس آف دی سیلف بلیف, اپنے سیلف بلیف کو گروئنگ کریں اور اس کی امپورٹنس دیکھیں, بینگ سیلف موٹیویٹ ٹو دی کریٹ سیلف ون سیلف, ایک دفعہ اپنے آپ کو موٹیویٹ ضرور کریں, موٹیویٹ ضرور رکھیں, مطلب کیلکولین اس کلکولین آپ نے دیکھ لینا ہے. چلیں آگے چلتے ہیں, اور اس کا سولوشن جو میں نے دکھا ہوا ہے وہ دیکھ لیتے ہیں, تو آئی ہوپ سو آپ کو سمجھ لگی ہوگی. چلیں جی, آگے یہ اس کے اوپر الفاظ لکھنے ہیں, اس کے اوپر الفاظ لکھنے ہیں, تو لائف از لائف از اباؤٹ ٹو دی فائنڈنگ یور سیلف آف لائف. دیر از اے فیمس سینگ آف دی جارج بائنڈن, لائف از ناٹ فائنڈنگ یور سیلف. ٹھیک ہے, لائف از اباؤٹ آف دی کریٹنگ یور سیلف, انڈیکیٹنگ دی امپورٹنس آف دی کریٹیو اپروچ ان لائف. کریٹنگ اپروچز دی ہیلپس ٹو ری بلڈ, مطلب مدد دیتی ہے اور سیلف اپنے آپ کو, وی فیل ڈیجیکٹیڈ جب ڈیجیکٹیو جو دیتے ہیں. لائف از ایکچولی کریٹیو ویز تھرو, مطلب ایک کریٹیو ایکچولی کریٹیو ویز ہے تھرو پرسنل لوز اپروچ, جو اپنے لوز اپروچ, مطلب اپنے آپ کو موٹیویٹ کرنے کے لیے اپروچ کی جاتی ہے. ان دس اپ اینڈ ڈاؤنس آف مین لائف, مطلب مین کی لائف میں جو اپ اینڈ ڈاؤنس آتے ہیں, ون اف لوز سم ون اینڈ سم تھنگس لوز اور ون سیلف, جو ایک دفعہ اپنے آپ کو لوز کر دیتا ہے یا اپنے کوئی چیز لوز کر دیتا ہے اپنے آپ کو, ڈیٹ ایٹ دی پوائنٹ آف دی ٹائم وی نیڈ ٹو دی بلڈ ون سیلف تھرو دی پاور آف دی سیلف بلیو, اپنے آپ کو بلیو ہونا چاہیے, ایک دفعہ اس کو کر کے دیکھنا چاہیے کہ آئی کین ڈو وٹ وی نیڈ, وٹ وی نیڈ ٹو دی بلڈ ٹو ڈو از ٹو دی موٹیویٹنگ پازیٹیو چینج چارج, تو موٹیویٹ چارجنگ کرنی چاہیے, موٹیویٹ جب ہونا تو موٹیویٹ تھنگس لے کے جاتے ہیں, پروگریسو مائنڈ ان دی انفلوئنس نیو اسپیڈ ان دی دیئر لائفس تھرو موٹیویشنس اینڈ سیلف بلیوس. دی کور آف دی کنسپٹ آف دی بانڈ شوز سینگز انڈرلائنڈ اے گریٹ میسج آف دی چینجنگ لائفس, وی شوڈ بی ریبلڈ, یہ ریبلڈ کی اسپیلنگ صحیح لکھ لیجیے گا, ریبلڈ اینڈ ری شیپ اوور لائفز بائی دی کریٹنگ نیوز ویز. تو یہ ایک سمپلی چھوٹا سا آنسر ہے, یہ میرے خیال سے 135 الفاظ بنتے ہیں, اور آپ کے اس کے علاوہ آپ کچھ لکھ سکتے ہیں تو لکھ لیں, اچھا ہے آپ کے پاس, لیکن آپ کے اچھے مارکس آ جائیں گے. تو یہ میرے پاس آپ کا
इस असाइनमेंट का सलूशन था, और मैं यही कहूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। थैंक यू सो मच।